सर्दी अभी शुरू भी नहीं हुई, लेकिन अगर आप कारोबार करने का सोच रहे हैं तो शायद यही वो वक्त है जब आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। क्योंकि जब सर्दी आती है तो ज़्यादातर लोग सोचते हैं अब सर्दियों में कौन सा कारोबार किया जाए। लेकिन अगर आप इस वक्त मार्केट को ऑब्जर्व करना शुरू कर दें तो सर्दी आने से पहले ही अपना छोटा सा बिजनेस टेस्ट कर सकते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको 6 ऐसे विंटर बिजनेस आइडियाज़ बताऊंगा जो आम कपड़ों की दुकान या चाय के स्टॉल जैसे पुराने आइडियाज़ नहीं हैं। इनमें कुछ सर्विस बेस्ड हैं, कुछ घर से शुरू हो सकते हैं और कुछ को आप बहुत कम स्टॉक के साथ टेस्ट कर सकते हैं। और इससे भी अहम बात, मैं हर बिजनेस के साथ ये भी बताऊंगा कि अगर आप बिगनर हैं और आपके पास कोई तजुर्बा नहीं है तो कहाँ से शुरू करना चाहिए आपको। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिजनेस आइडिया नंबर 1, विंटर शू केयर एंड रिपेयर सर्विस। सर्दी आते ही लोग अपने स्नेकर्स, बूट्स और दूसरे विंटर शूज़ दोबारा निकालते हैं। लेकिन कई दफ़ा मसला ये होता है कि शूज़ साफ़ नहीं होते, पॉलिश ख़राब होती है, स्टिचिंग निकल आती है या शू में मसला आ जाता है। अब अगर आप बिगिनर हैं तो ज़रूरी नहीं कि पहले दिन ही अपनी पूरी शू रिपेयर शॉप खोल लें। आप इस बिज़नेस को सर्विस की शक्ल में शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले अपने इलाके में एक अच्छा शू रिपेयर वर्कर तलाश करें। फिर उसके साथ रेट्स तय करें, मसलन क्लीनिंग का अलग, पॉलिश का रेट अलग और रिपेयर का रेट अलग। फिर आप कस्टमर के लिए पिकअप और डिलीवरी की सहूलत दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल, कस्टमर आपको व्हाट्सएप पर अपने शू की तस्वीर भेजे, आप उसे एस्टिमेट प्राइस बताएं, शू पिकअप करें, शू रिपेयरिंग वर्कर से काम करवाएं और वापस कस्टमर को डिलीवर कर दें। यानी आपका काम सिर्फ रिपेयर करना नहीं होगा, आप कस्टमर लाएंगे और पूरा प्रोसीजर मैनेज करेंगे। अब मेन बात आती है, शुरू में कस्टमर कहाँ से मिलेंगे? अपने व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट से, लोकल फेसबुक ग्रुप से, अपने इलाके के लोगों से। और सबसे आसान तरीका, व्हाट्सएप पर अपनी सर्विसेज के स्टेटस लगाएं, मसलन विंटर शू क्लीनिंग एंड रिपेयर, होम पिकअप अवेलेबल। शुरू में 5 से 10 कस्टमर्स का टारगेट रखें और अगर लोग दोबारा सर्विस लेने लगें तब इस बिजनेस को एक्सपेंड करें। और एक बात, शुरू में बहुत ज़्यादा सर्विसेज ना दें, सिर्फ वही काम लें जिसकी क्वालिटी आप गारंटी कर सकते हैं। और अगर ये बिजनेस आइडिया आपको पसंद नहीं आया तो आगे हमारे पास अभी 5 और ऐसे बिजनेस आइडियाज हैं जिनको आप बगैर इन्वेस्टमेंट के बराबर जो है वो शुरू कर सकते हैं और घर बैठे और घर से बाहर दोनों तरीकों से अर्निंग कर सकते हैं। बिजनेस आइडिया नंबर 2, विंटर ब्लैंकेट एंड बेडिंग केयर। अब एक ऐसी चीज जिसकी सर्दियों में तकरीबन हर घर को जरूरत पड़ती है, जैसे ब्लैंकेट्स, रजाइयाँ और एसी कंबल्स वगैरह। मसला ये है कि ये चीज़ें कई महीने बंद रहती हैं। जब सर्दी आती है तो इन्हें दोबारा इस्तेमाल करने से पहले क्लीनिंग की ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन हर घर में इतनी बड़ी वॉशिंग मशीन या जगह मौजूद नहीं होती। यहाँ पे आप एक सिंपल पिकअप एंड डिलीवरी क्लीनिंग सर्विस शुरू कर सकते हैं। और बिगिनर होने की सूरत में आपको अपना लॉन्ड्री बनाने की ज़रूरत नहीं है। अपने इलाके की किसी रिलायबल लॉन्ड्री से पार्टनरशिप करें। सबसे पहले उनसे पूछें ब्लैंकेट क्लीनिंग कितने में होगी, कितना वक्त लगेगा और अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाए तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी। ये चीज़ें पहले क्लियर करें। फिर अपनी सर्विस की प्राइस तय करें, मसलन लॉन्ड्री की कॉस्ट, पिकअप, डिलीवरी और आपका मार्जिन। अब बात आती है कस्टमर कैसे मिलेगा। सर्दी शुरू होने से कुछ हफ्ते पहले प्रमोशन शुरू करें, व्हाट्सएप स्टेटस, फेसबुक ग्रुप्स, लोकल कम्युनिटी पेजेस और अपने एरिया के कॉन्टैक्ट्स। आप ऑफर दे सकते हैं, विंटर ब्लैंकेट क्लीनिंग, होम पिकअप एंड डिलीवरी। शुरू में सिर्फ अपने 2 या 3 करीबी इलाकों में काम करें, क्योंकि बिगिनर की सबसे बड़ी गलती ये होती है कि वो पहले दिन पूरे शहर को टारगेट करने लग जाता है। पहले छोटा एरिया, फिर ज़्यादा कस्टमर्स, फिर ज़्यादा एरिया, ये ज़्यादा प्रैक्टिकल तरीका होता है। बिजनेस आइडिया नंबर 3, विंटर कार केयर सर्विसेज। अब अगर आपके इलाके में कार ज़्यादा हैं तो ये बिजनेस काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है। सर्दियों में सुबह के वक्त कार की विंडोज़ पर फॉग और डस्ट हो सकती है, वाइपर्स खराब हों तो मसला मजीद बढ़ जाता है और बहुत से लोग अपनी कार को विंटर के लिए प्रॉपरली प्रिपेयर भी नहीं करते। आप एक स्मॉल विंटर कार केयर सर्विस शुरू कर सकते हैं और इसमें बेसिक सर्विसेज ये रखी जा सकती हैं, ग्लास क्लीनिंग्स, वाइपर चेक, इंटीरियर क्लीनिंग, एंटी फॉग ट्रीटमेंट और बेसिक विंटर इंस्पेक्शन। अगर आप खुद कार केयर का काम जानते हैं तो आप सर्विस खुद दे सकते हैं। अगर आप खुद नहीं जानते, उस सूरत में भी आप किसी एक्सपीरियंस वर्कर के साथ पार्टनरशिप कर सकते हैं। अब मेन बात है बिगिनर कहाँ से शुरू करें। पहले अपने इलाके में 20 या 30 कार ओनर्स को टारगेट करें, अपने रिलेटिव, फ्रेंड्स और लोकल कॉन्टैक्ट से शुरू करें। पहली चंद सर्विसेज रीजनेबल प्राइस पर दें, लेकिन मकसद सिर्फ सस्ती सर्विस देना नहीं, मकसद ये है कि कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस मिले। फिर उसका कॉन्टैक्ट महफूज करें और सर्दी के दौरान दोबारा रिमाइंडर दें, मसलन आपकी विंटर कार चेकअप ड्यू है, अगर चाहें तो हम सर्विस कर सकते हैं। यहाँ से रिपीट कस्टमर्स बन सकते हैं।
لیکن اس بزنس میں ایک چیز بہت ضروری ہے، اگر آپ کو کسی بھی ٹیکنیکل کام کا پراپر نالج نہیں تو خود سے ایکسپیریمنٹ نہ کریں، آپ بیسک سروس سے شروع کریں یا ٹرینر پرسن کے ساتھ کام کریں، یہ سب سے بیسٹ ہے۔ اب اگلے 3 آئیڈیاز ذرا مختلف ہیں، ان میں آپ کو لازمی طور پر اپنا سٹاک خریدنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بزنس آئیڈیا نمبر 4، لوکل ونٹر ڈیلیوری اینڈ ایئر اینڈ سروس۔ فرض کریں آپ کے علاقے میں کسی گھر کو گروسری چاہیے، کسی اولڈ ایج پرسن کو فارمیسی سے چیز منگوانی ہے اور کسی کو ونٹر پروڈکٹ مارکیٹ سے خریدوانا ہے، لیکن وہ خود باہر نہیں جا سکتا یا جانا نہیں چاہتا۔ یہ ایک سمپل پرابلم ہے اور یہی پرابلم ایک لوکل بزنس بن سکتی ہے۔ آپ اپنے علاقے میں لوکل ڈیلیوری اور ایرنٹ سروس شروع کر سکتے ہیں۔ ایرنٹ کا مطلب ہوتا ہے کوئی چھوٹے چھوٹے کام، مطلب کہ جیسے کہہ لیں کہ کسی کا کوئی چھوٹا سا کام کر دینا، جو کہ آلریڈی میں نے اوپر آپ کو مثال دی ہے، لیکن پورے شہر سے نہیں، صرف ایک محلے یا چند قریبی ایریاز سے شروع کریں۔ شروع کرنے کے لیے آپ کو اپنا ایک واٹس ایپ بزنس نمبر چاہیے۔ اپنے ایریے کے لوگوں کو بتائیں کہ اگر آپ کو قریبی مارکیٹ سے کوئی چیز منگوانی ہو تو ہم پک اپ اور ڈیلیوری پرووائڈ کرتے ہیں۔ شروع میں آپ فارمیسی، گروسری یا عام لوکل پرچیزنگ جیسی سمپل ریکویسٹ سے آغاز کریں۔ کسٹمر آپ کو چیز اور لوکیشن بتائے گا، آپ پک اپ کریں گے اور ڈیلیوری چارج لیں گے۔ اگر آپ کے پاس بائک ہے تو یہ کام مزید آسان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے پاس بائک نہیں بھی ہے تو اس کے لیے 2 صورتیں آپ کو بتاؤں گا۔ پہلا یہ ہے کہ آپ کسی بھی رائڈر کے ساتھ پری ڈیلیوری پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ آپ رینٹل کر سکتے ہیں، بائک وہ بھی آپ کو مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 2 طریقے ہیں، ان میں سے جو بہتر لگے وہ آپ شروع کر سکتے ہیں اس کے ساتھ، لیکن شروع میں ڈسٹنس کی لمٹ ضرور رکھیں، مثلا صرف 3 سے 5 کلومیٹر کے اندر۔ اس سے فیول اور ٹائم دونوں کنٹرول میں رہیں گے، اور سب سے اہم، ڈیلیوری ٹائم اور چارجز پہلے ہی کلیئر کریں، یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ بزنس آئیڈیا نمبر 5، لوکل ونٹر سروس نیٹ ورک۔ اب یہ بزنس خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو کہتے ہیں میرے پاس کوئی خاص سکل نہیں، میں بزنس کیسے شروع کروں۔ آپ کو ہر سکل خود آنا ضروری نہیں، آپ سروس پرووائڈرز کو کنیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ مثلا اپنے علاقے میں ایک اچھا ٹیکنیشین ہو، آپ کے پاس ایک لانڈری والا پرسن ہو، ایک ٹیلر ہو، ایک کلینر ہو، اور چند دوسرے ٹرسٹڈ ورکرز تلاش کریں۔ اب کسٹمر کے لیے آپ ایک سنگل کانٹیکٹ بن جائیں۔ کسی کو شو ریپیئر کروانے ہیں تو آپ کسی شو ریپیئر ورکر سے کام کروائیں، کسی کو بلینکٹ کلین کروانا ہے تو آپ لانڈری سروس پرووائڈ کریں، کسی کو ونٹر کلوتھس وغیرہ جو ہے ان کو پریپیئر کروانا ہے تو ٹیلر سے کام کروائیں۔ آپ کسٹمر اور سروس پرووائڈر کے درمیان پورا پروسیس مینیج کریں گے، لیکن یہاں سب سے اہم چیز ٹرسٹ ہے۔ اس کے لیے آپ سب سے پہلے خود سروس پرووائڈر کو چیک کریں۔ ہر سروس پرووائڈر کو آپ نے اپنے حساب سے چیک کرنا ہے، اس کی کوالٹی دیکھیں، ریٹس معلوم کریں، ڈیلیوری ٹائم معلوم کریں، اور پھر کسٹمر کو سروس دیں۔ شروع میں صرف 2 یا 3 سروسز سے آغاز کریں، مثلا شو ریپیئر، لانڈری، بلینکٹس اینڈ رضائی کلیننگ، اور اگر رسپانس اچھا آ جائے تو مزید سروسز ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور آپ اس بزنس کو واٹس ایپ کے ذریعے مینیج کر سکتے ہیں، یعنی ایک چھوٹا سا لوکل سروس نیٹ ورک، اور اس میں اصل انویسٹمنٹ آپ کا سٹاک نہیں، آپ کا نیٹ ورک اور آپ کی ریپوٹیشن ہے۔ بزنس آئیڈیا نمبر 6، ونٹر ڈیمانڈ ریسیلنگ۔ اور اب آخری آئیڈیا، میرے خیال میں بگنرز کے لیے یہ سب سے انٹرسٹنگ ماڈلز میں سے ایک ہے، کیونکہ یہاں سب سے پہلے سٹاک خریدنے کی بجائے ہم ڈیمانڈ تلاش کرتے ہیں۔ اکثر بگنرز کیا غلطی کرتے ہیں، وہ 50 یا 100 پیسز خرید لیتے ہیں، پھر سوچتے ہیں اب کسٹمر کہاں سے آئیں گے، اور اگر پروڈکٹس نہ بکے تو پیسہ سٹاک میں پھنس جاتا ہے۔ آپ اس کا الٹ کریں گے، سب سے پہلے مارکیٹ آبزرو کریں گے، فیس بک مارکیٹ پلیس دیکھیں گے، لوکل فیس بک گروپس دیکھیں گے، واٹس ایپ گروپس دیکھیں گے، اپنے علاقے کی شاپس دیکھیں گے، اور یہ نوٹ کریں گے کہ لوگ کس ونٹر پروڈکٹ کے بارے میں بار بار پوچھ رہے ہیں۔ مثلا یہ کہاں ملے گا، پرائس کیا ہے، ہوم ڈیلیوری کیا ہوگی۔ اگر اس چیز کے بارے میں بار بار لوگ پوچھ رہے ہیں تو یہ ڈیمانڈ کا سگنل ہو سکتا ہے۔ اب آپ اس پروڈکٹ کے 2 یا 4 سپلائرز تلاش کریں گے، ریٹ کمپیئر کریں گے، کوالٹی چیک کریں گے، اور پھر بہت چھوٹی کوانٹٹی سے ٹیسٹ کریں گے، مثلا صرف 10 یا 20 پیسز۔ اگر پروڈکٹ سیل ہو جاتا ہے تو دوبارہ سٹاک لائیں، اگر نہیں سیل ہوتا تو آپ کا بڑا سرمایہ نہیں پھنسے گا۔ یہی ہے ڈیمانڈ فرسٹ، پہلے کسٹمر کی ضرورت تلاش کریں پھر پروڈکٹ خریدیں، اور بگنر کے لیے یہ اپروچ کافی یوزفل ہو سکتی ہے۔ اب آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں، اگر آپ کے پاس صرف 10,000 ہوں تو ان 6 میں سے کون سا بزنس آپ ٹیسٹ کریں گے؟ آپ نے کمنٹ میں صرف ایک نمبر لکھنا ہے، 1 2 3 4 5 یا 6۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگلی ویڈیو میں ان میں سے کسی ایک بزنس کو مکمل پریکٹیکل طریقے سے ایکسپلین کروں، انویسٹمنٹ کتنی ہوگی، کسٹمر کہاں سے ملیں گے،
پرائز کیسے سیٹ کرنی ہے اور پہلے 10 کسٹمرز حاصل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے، تو کمنٹ میں لکھیں نیکسٹ بزنس۔ اگر ویڈیو یوزفل لگی تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم صرف بزنس آئیڈیاز نہیں بتائیں گے، ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ ڈیمانڈ کیسے فائنڈ کرنی ہے، کسٹمر کیسے حاصل کرنا ہے اور کم رسک کے ساتھ بزنس کو ٹیسٹ کیسے کرنا ہے۔ سردی تو ہر سال آتی ہے، لیکن سمارٹ بزنس اونر سردی آنے کا انتظار نہیں کرتا، وہ ڈیمانڈ پہلے دیکھتا ہے اور پھر مارکیٹ میں داخل ہوتا ہے۔ آج کی ویڈیو بس یہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔